وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اقامت کہنا تو جماعت کے لیے بھی ضروری نہیں ہے, البتہ دونوں صورتوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے لیے حکم فرمایا, اس لیے سنت ہے. اور کسی نے چھوڑ دی تو اس کا یہ ثواب رہ جائے گا لیکن نماز ہو جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.